بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم مائی چینل, کیا حال آپ ٹھیک ہوں گے, خیریت سے ہوں گے؟ اللہ تعالیٰ آپ کو ٹھیک رکھے, خوش رکھے, ہنستے مسکراتے رہیے گا. آج میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نماز روزے والی زندگی عطا فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں صرف اپنا ہی محتاج رکھے, کسی اور کا محتاج نہ کرے. فرینڈز, آج کی ویڈیو میں بہت ہی زبردست بیوٹیفل اسکرٹ لے کے آئی ہوں, بہت ہی یونیک سی اسکرٹ ہے. گائز انجوائے کرتے رہیے گا ہماری ویڈیو, ہماری ویڈیو کو لاسٹ تک انجوائے کیجیے گا, اور ہماری ویڈیو اپنے فیملی ممبرز اور اپنے فرینڈ سے ضرور شیئر کیجیے گا. آتے رہیے گا ہمارے چینل مائی لیٹسٹ فیشن پر, ہر طرح کی ویڈیوز ملیں گی آپ کو نئے نئے آئیڈیاز کے ساتھ. گائے جی, بہت ہی بیوٹیفل, بہت ہی زبردست اسکرٹ ہے, کسی بھی فنکشن میں آپ پہن کر جا سکتے ہیں, برتھ ڈے پارٹی میں, ڈنر پارٹی میں, کسی بھی فنکشن میں آپ پہن سکتے ہیں. بہت ہی اچھی لک دیں گی, بہت ہی زبردست اسکرٹ ہے, بیوٹیفل کلر ہیں, بیوٹیفل ڈیزائن ہے. گائز یہ نیٹ میں بھی ہے. گائز اگر آپ ہمارے چینل پر نہیں ہوئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا, ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا, ہماری ویڈیو کو بھی ضرور لائک کیجیے گا, اور کمنٹ میں بتاتے رہیے گا ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی, تاکہ آنے والی ویڈیو ہم آپ کی چوائس کے مطابق لا سکیں. گائز ہمیں آپ کے کمنٹ کا انتظار رہے گا. اب ہم ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک اجازت چاہتی ہوں, اللہ حافظ.